امریکی ایوان نمائندگان میں صدر ٹرمپ کے مواخذے کی قرارداد منظور، اختیارات کے غلط استعمال کانگریس کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کے الزام میں دو آرٹیکلز کی منظوری دے دی، ٹرمپ مواخذے کا معاملہ اب سینٹ میں جائے گا، ایوان بالا میں اکثریت نہ ہونے کے باعث ڈیموکریٹس کو مشکلات کا سامنا کرنا ہوگا، امریکی صدر کو ہٹانا مشکل ہو گیا۔ امریکی ایوان نمائندگان میں صدر ٹرمپ کے مواخذے کی قرارداد منظور ہو گئی ہے، اختیارات کے غلط استعمال اور کانگریس کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کے الزام میں دو آرٹیکلز کی منظوری دے دی گئی۔ پہلے آرٹیکل پر مواخذے کے حق میں 230 اور مخالفت میں 197 ووٹ، جبکہ دوسرے آرٹیکل پر مواخذے کے حق میں 229 مخالفت میں 198 ووٹ ڈالے گئے ہیں۔ A sufficient number have risen, recorded voters orders. Members will record their votes by electronic device. امریکی صدر کے خلاف مواخذے کا معاملہ اب سینٹ میں جائے گا، جہاں قرارداد پر رائے شماری کی جائے گی۔